بے گناہ ہمارا گیا سبتِ رسولِ دو سرا، بے گناہ ہمارا گیا سبتِ رسولِ دو سرا، با حسنِ سعد کبا، با حسنِ سعد کبا، اے فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، احمد کے لاڈلے کا، احمد کے لاڈلے کا تابوت اٹھا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، مرزند مصطفیٰ کی تاخیر بھلا کر، فرزند مصطفیٰ کی تاخیر بھلا کر، دھوکے سے مصطفیٰ کو، دھوکے سے مصطفیٰ کو ہے زہر دیا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، بارش ہوئی تیروں کی تابوت مصطفیٰ پر، بارش ہوئی تیروں کی تابوت مصطفیٰ پر، یوں اجر مصطفیٰ کو، یوں اجر مصطفیٰ کو امت نے دیا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، جب تیروں بھرا لاشا شبیر جو گھر لائے، جب تیروں بھرا لاشا شبیر جو گھر لائے، زہرا کے بھرے گھر میں، زہرا کے بھرے گھر میں کوہرام مچا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، اب دیجیے اجازت غازی نے کہا رو کر، اب دیجیے اجازت غازی نے کہا رو کر، بتلاؤں انہیں جا کر، بتلاؤں انہیں جا کر عباس تیرا کیا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، سینے لگا کے قاسم زینب یہ رو کے بولی، سینے لگا کے قاسم زینب یہ رو کے بولی، بیٹا تمہارا بابا، بیٹا تمہارا بابا دنیا سے چل بسا ہے، فاطمہ کے گھر میں کوہرام بپا ہے، فاطمہ کے گھر میں
سہرا بسا ہے ہونے دفن دیا نا پہلو میں مصطفیٰ کے ہونے دفن دیا نا پہلو میں مصطفیٰ کے ایک عرب حیدر ایک